جس گنے سے گڑ اتنا کالا ہوتا ہے اس کی چینی اتنی سفید کیسے ہو گئی؟ چینی مل کے ادھیکاری انہوں نے کہا کہ مجھے لگ بھگ 12 سال ہو گئے چینی مل میں کام کرتے ہوئے، اور جب سے میں نے کام کرنا شروع کر دیا چینی مل میں، تبھی سے میں نے گھر میں چینی لانا ہی بند کر دیا۔ میں تب سے اپنے بچوں کو چینی کھلاتا ہی نہیں ہوں، جبکہ نوکری سے سیلری وہیں سے ملتی ہے، مگر چینی نہیں۔ میں نے کہا کہ آخر کون سی گھٹنا گھٹی جس کے کارن سے آپ نے ایسا کیا؟ Subscribe to my channel and also press this bell icon. تو انہوں نے بتایا ایک چھوٹی سی گھٹنا کہ چینی مل میں جو یہ پانی نکلتا ہے نا، چینی کے بننے کے بعد اس پروسیسنگ میں جو پانی نکلتا ہے، اس پانی میں وہ سارا کیمیکل بھی مکس رہتا ہے، اور اس پانی کو چینی مل والے لوگ اکثر ایک ٹنکی میں جمع کر کے رکھتے ہیں۔ وہ ٹنکی میں وہ پانی رکھا جاتا ہے، لیکن روز روز پروسیسنگ ہو رہا ہے، روز چینی بن رہی ہے، روز بہت سارا پانی آ رہا ہے، تو آخر کب تک بھرے گی؟ تو پھر کیا کریں گے؟ خالی کرنا ہے۔ تو کیا کیا تھا چینی مل کے لوگوں نے؟ سوچا کہ چھوڑو نا، اب کہاں جائیں گے اس کو پھینکنے کے لیے کہیں دور، کیونکہ اب اتنی بڑی ٹنکی جس میں ہزاروں گیلن پانی ہے، اس کے لیے ٹرانسپورٹ میں کتنا خرچ آئے گا، تو بہتر ہوگا رات کے اندھیرے میں کہیں کھیت میں ڈال دیتے ہیں، چونکہ جنرلی فیکٹریاں تو ہوتی ہیں ایسے ہی بیرانے میں، تو کہیں ڈال دیتے کسی کھیت میں، کیا پتہ چلے گا پانی ہے کہ چینی مل کا پانی ہے کیا ہے۔ تو یہ سوچ کر مینجمنٹ والے لوگوں نے رات میں ہی اس پانی کو کھیتوں میں چھڑوا دیا، اور نتیجہ یہ ہوا اس کھیت کی ساری فصل جل گئی۔ اور جب کسان پتا کرنے لگا کہ آخر کیا ہوا میرے کھیت میں، جب چیک اپ کرایا وہ مٹی کا، تو پتا چلا کہ اس میں تو چینی مل کا جو ویسٹ میٹیریل ہے وہ ڈالا گیا ہے۔ تب اس کو خبر ملی کہ ہاں، کسی اسٹاف نے بتایا کہ ہاں، ہمارے چینی مل سے ہی پانی ڈالا گیا تھا آپ کے کھیت میں، اور پوری مٹی بنجر ہو گئی۔ اس نے کیس کر دیا اور چینی مل والے کو معاوضہ دینا پڑا لاکھوں روپے۔ تبھی سے وہ اسٹاف کہتے ہیں کہ جو مٹی کو بنجر کر دے وہ انسان کے شریر میں جائے تو کیا کرے گی۔ اسی کے بعد سے میں نے اپنے گھر میں چینی لانا بند کر دیا۔ انگریزوں کے آنے کے سمے انگریز پہلا چینی مل انہوں نے پاکستان میں ہی لگایا تھا، اور انگریزوں نے چینی کی شروعات کی۔ پاکستان کے لوگ گڑ کھاتے تھے، چینی نہیں کھاتے تھے، انہوں نے بہسکار کیا بالکل نہیں، لیکن چینی اور چائے پتی دونوں کے لیے لوگوں کو تیار کیا گیا تھا۔ چائے پلا پلا کر فری میں، چینی کے لیے تیار کیا گیا اور چائے کے لیے بھی تیار کیا گیا۔ انگریز نے جب سے یہ شروع کیا ہے، اور پچھلے 50 برسوں سے ہمارے سماج میں چینی کھانے کا پرچلن بہت تیزی سے بڑھا ہے، اور اسی سمے سے پاکستان کے لوگوں کے بچوں کے شریر میں کیلشیم کی کمی ہونی شروع ہو گئی ہے۔ کوئی ماں اگر بچے کے جنم سے پہلے 1 سال پہلے سے ہی چینی چھوڑ دے، اور کم سے کم 5 سال تک بچے کو چینی نہ کھلائے، خود کو چینی نہ کھلائے، اس بچے کو کبھی بھی آسٹیوپوروسس کی سمسیا نہیں ہو سکتی، کیلشیم کی کمی اس کے شریر میں کبھی نہیں ہوگی۔ چینی جب جاتی ہے آپ کے شریر میں، تو باہر جب نکلتی ہے تو اکیلے نہیں نکلتی، چینی کیلشیم لے کر نکلتی ہے، ہڈیوں کو گلا کر نکلتی ہے۔ اور جس کے شریر میں کیلشیم کی کمی ہو جاتی ہے، اس کے شریر میں میگنیشیم، پوٹیشیم، آئرن سب کی کمی ہو جاتی ہے۔ دنیا کے بہت سارے ایسے راستے ہیں جہاں چینی کا استعمال ہی نہیں ہوتا۔ آج بھی آپ گڑ کھایا کریے، وہ زیادہ بہتر ہے، چینی کو چھوڑیے۔ Subscribe to my channel and also press this bell icon.